बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं सब? उम्मीद है सब अल्लाह के फजल करम के साथ सब खैर खैरियत से होंगे। तो जो हमारे चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके अपनी राय ज़रूर दिया करें। तो वेलकम टू अनदर वीडियो। तो आज का व्लॉग हम शुरू करते हैं। एक तो सबसे पहले आज जुम्मा है, तो सबको मेरी तरफ से जुम्मा मुबारक। और एक और भी हमारे लिए जो है ना खुशी का दिन है, इंडिपेंडेंस डे। आज 14 अगस्त है और हम मुसलमानों और पाकिस्तानियों के लिए बहुत ख़ास दिन होता है, क्योंकि इस दिन हमें जो है ना आज़ादी मिली थी 14 अगस्त 1947 को। तो इस दिन को हम काफ़ी जो है ना खुशी के साथ मनाते हैं। कुछ लोग जो होते हैं किसी को गरीबों में जो है ना कुछ चीज़ें बांट के, या कुछ लोग जो होते हैं उसको मुख्तलिफ़ तरह से मुख्तलिफ़ तरीके से जो है ना सेलिब्रेशन करते हैं। तो मेरा जो है ना सेलिब्रेशन, मैंने भी एक देखे झंडा लगाया है, फ्लैग लगा ली है। तो समझ लें कि ये मेरा जो है ना सेलिब्रेशन करने का एक तरीका है। हर किसी का अपना अपना अलग है। कोई बाजे बजा रहा है, कोई झंडियाँ लगा रहा है, कोई कुछ कर रहा है। हर बंदा जो पाकिस्तानी है ना कुछ जो है ना एक्स्ट्रा जो है ना अपनी एफर्ट डाल के ये शो करना चाह रहा है कि हमें बहुत खुशी है कि हम जो है ना आज़ाद एक रियासत में जो है ना हम आए हैं, एक अलहदा कौम बने हैं, एक हमारी पहचान है कि हम पाकिस्तानी हैं। सबसे बड़ी बात कि हमें एक अलहदा मुल्क रियासत हमें मिली है, तो इसकी बहुत हमें खुशी है। और हमें सेलिब्रेट भी करना चाहिए, लेकिन एक लिमिट में रह के, जिसमें किसी को तकलीफ़ ना हो, किसी को परेशानी का सबब ना बने। कोई बीमार है तो उसको तकलीफ़ ना हो। ये भी चीज़ें जो है ना हमें साथ साथ देखनी पड़ेंगी, क्योंकि हम एक ज़िंदा कौम है। और हम जो है ना दूसरों के लिए जो है ना आसानी के लिए जो है ना जो कदम हम उठा सकते हैं वो हम उठाएंगे। तो आज का दिन जो है ना बहुत ख़ास है, दो तरह से ख़ास है। एक तो जुम्मा तो है ही है, और दूसरा जो हमारा इंडिपेंडेंस डे है। तो इसको ना दोनों चीज़ों का एहतराम अपनी जगह पे रखना है आपने। और दूसरा, तकलीफ़ दे जो चीज़ें होती हैं, कहीं आप देख लें कि आपके इर्द गिर्द जो हमसाए हैं कोई बीमार तो नहीं है। अगर बीमार हैं तो कहीं दूर निकल के आप बाजा बजा लें, या कुछ भी किसी तरीके से भी कोई किसी तरीके से सेलिब्रेशन कर रहा है। लेकिन ये आपने चीज़ें लाजमी रखनी है कि किसी को तकलीफ़ नहीं होनी चाहिए आपके ये सेलिब्रेशन से। कोई ये ना हो कि ये उल्टा जो है ना वो बाले जान बने। ऐसा कुछ भी नहीं करना जिससे आपको नुकसान हो, किसी दूसरे को नुकसान हो। तो कि आज का दिन जो है ना बहुत ख़ास दिन है, और सब जो है ना इसमें अपना अपना हिस्सा लाजमी डालिएगा। किसी की मदद करके, किसी का जो है ना अच्छा सोच के अच्छा दिन का आगाज़ करना चाहिए। और पाकिस्तान में जो आप अपना किरदार अदा कर सकते हैं, अच्छे से अच्छा किरदार अपना अदा करना है। एक अच्छा शहरी होने के नाते आपने वो काम करना है। सिर्फ़ ये नहीं होना कि ये सिर्फ़ एक दिन है, एक दिन जो है ना आपने किसी की मदद करने के बाद भूल जाना है कि अगले साल जो है ना सेलिब्रेशन के मौके पर हम किसी की मदद करेंगे या अपने मुल्क के लिए कुछ अच्छा काम करेंगे। नहीं, आपने तकरीबन 365 दिन साल के जो जितने भी दिन हैं, तो आपने कोशिश यही करनी है कि अपना किरदार अपने इस मुल्क के लिए, बेहतरी के लिए, मुल्क में अपना किरदार हमारा क्या है, आवाम का एक अच्छी कौम होने के नाते हमारा क्या फ़र्ज़ है। तो चलते हैं। अभी थोड़ी देर के बाद मैं निकलने वाला हूँ लाले मूसे के लिए। तो आज का दिन जैसा भी गुजरेगा मैं आपके साथ जो है ना शेयर करूँगा, कहाँ कहाँ जाऊँगा, जुमात कहाँ पे पढ़ूँगा, तो सारा आपके साथ जो है ना वो आपको दिखाऊंगा भी। और जो रास्ते में हमें जो जो चीज़ें नज़र आएंगी वो आपके साथ मैं शेयर करूंगा इंशाल्लाह। तो चलें स्टार्ट करते हैं आज का व्लॉग। ये देखिए जी, बच्चे जो है ना लगे हुए हैं। ये देखिए जी, मौसम काफ़ी अच्छा है माशाल्लाह। और अभी तकरीबन 12:45 का टाइम हो गया, अभी निकलेंगे। और आज का दिन देखते हैं कैसा है। मौसम तो बहुत अच्छा है, मौसम बना हुआ है, और दिखाता हूँ मैं। ये देखिए बिल्कुल बादल बने हुए हैं, आज बारिश लगता होगी। तो दोस्तों सबसे पहले जो है ना हम जाएंगे यहाँ से पेट्रोल पंप पे, क्योंकि पेट्रोल मेरा है कम है। तो पेट्रोल भराते हैं, फिर उसके बाद जो है ना फैमिली को लेंगे, फिर हम सीधा लाले मुँह से जाएंगे। और फिर उसके बाद जो है ना रास्ते में अगर कोई इवेंट वगैरह किसी ने कोई सेलिब्रेशन कर रहे हो तो मैं आपको दिखाऊंगा। वैसे हर कोई ना कोई जो है ना बाइक पे निकला होगा, कोई झंडे वगैरह लेके छोटे बच्चों को घुमाने के लिए निकले होंगे, लाजमी निकले होंगे। तो चलें चलते हैं। ये देखे दोस्तों, इस साइड
कितने कितने बड़े जो झंडे लगे हैं। कुछ लोग खरीद रहे हैं, अभी भी ख़रीदारी कर रहे हैं झंडे वगैरह। ये देखिए, ये देखिए, हम निकल पड़े हैं। पेट्रोल वगैरह मैंने डलवा लिया है। ये देखिए छोटे छोटे बच्चे सेलिब्रेशन कर रहे हैं, छोटे छोटे से बच्चे। हर बंदे की कुछ ना कुछ एक्टिविटी होगी आज। दोस्तों लाला मुसा तो पहुंच आया हूँ। अभी देखते हैं, नमाज़ पढ़नी है, जुम्मा, नमाज जुम्मा पढ़ना अभी। तो मस्जिद देखते हैं, कोई मस्जिद मिल जाती है। यहाँ पे पिछली दफ़ा जो मैंने नमाज़ पढ़ी थी ना, जहाँ, उसी मस्जिद में देखते हैं और नमाज़ पढ़ते हैं। ये देखिए पहुँच, वो देखें मस्जिद में चलते हैं, जुम्मा अदा करते हैं, अल्लाह का नाम लेते हैं। पिछली दफ़ा भी इसी मस्जिद में मैंने ज़ोहर की नमाज़ पढ़ी थी, आपको याद हो। ये वाली मस्जिद है। वज़ू मैंने करना है। ये देखिए जी, बादल बने हुए हैं, अल्लाह करे बारिश हो जाए। लेकिन ये भी टेंशन है कि सैलाब आ जाते हैं और पानी बहुत खड़ा हो जाता है। वो देखे चाचा। दोस्तों एक चाचा जी से पूछा है, वो कह रहे हैं कि इस मस्जिद में तो जुम्मा हो गया है, अभी आगे मस्जिद है, ये पास ही है। देखते हैं, अल्लाह करे जुम्मा की नमाज़ मिल जाए, नहीं तो फिर ज़ोहर की नमाज़ पढ़नी पड़ेगी, क्योंकि आसपास और मस्जिद नहीं है। देखिए दिखाता हूँ मैं आपको कहाँ। ये जो पुल है ना, पुल की परली साइड पे कह रहे हैं कि उस साइड पे जो है ना मस्जिद है, इसी राइट साइड पे ही। चलता हूँ जल्दी से ना, फिर वापसी पे बनाता हूँ वीडियो। ये देखिए पुल लाला मुसा का। दोस्तों एक मस्जिद मिल गई है, रोड क्रॉस करके। ये देखें सामने वो वाली मस्जिद। जल्दी से चलते हैं। अल्लाह अकबर। अल्लाह ने पहुंचा ही दिया, जल्दी जल्दी कर। ये देखें, दुआ कर रहा था कि या अल्लाह कोई मस्जिद तो मिल जाए। 2 मस्जिदों से होके आया हूँ, दोनों में हो चुकी थी। अभी ये लास्ट वाली अजान हो रही है। अभी जल्दी से वुज़ू करते हैं और अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं कि अल्लाह ने जो है ना हम जुम्मा की नमाज जो है ना हमें दिला दिया। ये देखिए जी, ये मस्जिद है माशाल्लाह। मस्जिद में जाना पड़ेगा। देखिए जी, तो दोस्तों अल्लाह के फ़ज़ल व करम के साथ नमाज जुम्मा हमने अदा कर ली है। मैं दुआ कर रहा था कि या अल्लाह किसी तरीके ना बाजमात नमाज मिल जाए, नहीं तो ज़ोहर की नमाज़ पढ़नी पड़ेगी। तो अभी माशाल्लाह से ना हल्की हल्की बारिश भी हो रही है, हल्की हल्की बूंदाबांदी जो है ना वो भी हो रही है। और मौसम बिल्कुल चेंज हो गया, अंधेरा सा बन गया बारिश की वजह से ना, बिल्कुल। मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखें हल्की हल्की सी बूंदाबांदी हो रही है और बिल्कुल अंधेरा सा हो गया है। और ये तकरीबन 2 बजे। देखिए जी बूंदाबांदी लगी हुई है हल्की हल्की सी। ये देखिए, ऐसे आपको नज़र नहीं आएगा, नीचे देखिए बारिश हो रही है। अभी मैं वापस जा रहा हूँ, पहले पुल के इस साइड पे था, अभी उस साइड पे जाऊँगा। दोस्तों अभी रोड क्रॉस करेंगे। ये देखिए गाड़ियाँ, झंडा लगा हुआ, और झंडे देखें, चेक करें। अभी भी आप रोड क्रॉस करते हैं ना, तो सबसे पहले जो है जहाँ से ट्रैफिक कार होती है उस साइड पे देखा करें, और इसके ना अपोजिट साइड भी, इस साइड भी क्लियर किया करें, ताकि आपके दोनों रोड क्लियर हों। बाज़ औक़ात ना उल्टी साइड से भी गाड़ी आ रही होती है। अभी हम रोड क्रॉस करके दूसरी तरफ जाएंगे, और अभी हम जाएंगे सीधा अपनी गाड़ी के पास। एक ये गली में मस्जिद थी, ये सामने वाली, ये नज़र आ रही है आपको। इस गली में भी जो है ना एक ये मस्जिद छोड़ के, एक जो पहले पिछली दफ़ा जिस मस्जिद में गया था ना, वो भी छोड़ के आया हूँ। उसकी वजह ये है कि वहाँ पे जुम्मा हो चुका था। ये देखें, वो देखे बच्चे, ये देखे जी बच्चे जा रहे हैं इकट्ठे होके। ये चेक,
माशाल्लाह मौसम तो बहुत अच्छा सा बन गया है, अल्लाह ने बहुत अच्छा मौसम बना दिया है। मार्केट भी सारी बंद है अब जुम्मे की वजह से ना, ये देखो सारी बंद है मार्केट। ये देखो यहाँ पे आप बैठ भी सकते हैं, सिटिंग एरिया। ये सारी मार्केट बंद है आज जुम्मे वाले दिन। जुम्मे वाले दिन छुट्टी करते हैं सब, एक दो आधी खुली हुई है, वो भी कोई और है, चीज़ों वाली नहीं है, खाने पीने की चीज़ें नहीं है। देखिए भाई ने कितनी बड़ा जो डंडा पकड़ा हुआ, ये चेक करें। ये वाली मस्जिद थी जहाँ पहले पिछली दफ़ा मैंने ज़ोहर की नमाज़ पढ़ी थी, तो ये बंद है। पूछा था, कह रहे हैं कि जुम्मा तो हो गया, यहाँ पे 12:30। ये देखिए, ये देखिए, ओए ओए, चेक करें, बड़े बड़े झंडे हैं भाई। मैं तो पहली दफ़ा देख रहा हूँ इतने इतने बड़े झंडे। चेक कर, माशाल्लाह, ये खुशी का है इनको। वो देखिए और एक ये वाला, ये मेरा ख्याल है नया कैफ़े खुला है बाइक का, ये 14। तो दोस्तों गाड़ी के पास आ गया हूँ, ये देखिए, ये पीछे गाड़ी खड़ी है, वेट करते हैं अभी। और पैदल चल के आऊँ, पसीना बड़ा आ गया। हर कोई अपने तरीके से जो है ना 14 अगस्त मना रहा है, अपने इंडिपेंडेंस डे अपने तरीके से मना रहा है। हम देखें यहाँ पे आए हैं लाला मूसा में, हमने भी बैग लगाया है, ये देखिए, चेक करें, ये देखिए। तो दोस्तों बारिश काफ़ी तेज़ हो गई है, तो मैं गाड़ी में आके बैठ गया हूँ ताकि हम भीग ना जाए, क्योंकि मुझे पसीना आया हुआ है, तो पसीने की वजह से बीमार ना हो जाए। ये देखिए, अल्लाह, वैसे मौसम नहीं है गर्मी वाला, क्योंकि वो बारिश हो रही है ना, और तकरीबन सारे बादल ऐसे अंधेरा सा बन गया। अल्लाह ने आज बहुत अच्छा मौसम कर दिया ना। अल्लाह का जितना शुक्र अदा करें ना, बहुत कम है। बाज़ औक़ात ना हम अल्लाह का शुक्र अदा इसलिए भी नहीं करते कि हमारे पास कुछ भी नहीं होता, लेकिन इंसान भूल जाता है कि उसके पास ना होने के बावजूद भी उसके पास इतनी लाख गुना अच्छी चीज़ें होती हैं। जैसे सबसे पहले सेहत होती है, इंसान के पास सेहत होती है, लेकिन वो भूल जाता है कि ये जो सेहत है ये बहुत बड़ी नेमत है। इंसान के पास जितनी मर्ज़ी दौलत होगी ना, अगर उसके पास सेहत नहीं है तो वो समझ ले कि दौलत सारी बेकार है। और इस दुनिया में मेरा नहीं ख्याल कि कोई इससे ज़्यादा कीमती कोई चीज़ होगी सेहत के ज़्यादा। आपकी हेल्थ वेल्थ से ज़्यादा जो है ना इम्पॉर्टेंट है। इंसान वेल्थ के पीछे भागता रहता है, पूरी ज़िंदगी इंसान जो है ना वेल्थ के पीछे भागता रहता है। और ये कुरान में भी अल्लाह ताला ने कहा है कि अलहाकुमुत तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर, और दौलत के पीछे भागता भागता यहाँ तक कि वो कब्र में पहुँच जाता है। अपनी जो सेहत है ना, उसका आपके पास कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, इस दुनिया की कोई दौलत नहीं है आपके पास, तो आप फिर भी अल्लाह का शुक्र अदा किया करें कि अल्लाह ने आपको सेहत दी है। ये भूल जाते हैं, हम इंसान होते हैं ना, हम दूसरों को देखते हैं कि वो महल है, वो फार्चूनर में है, वो फलां गाड़ी में है, वो फलां में है, तो हम शुक्र नहीं अदा करते कि हम हो सकता है उससे हम बेहतर हों। जो चीज़ आप उसको देख के आप हसद की निगाह से देख रहे हैं, शायद वो पता नहीं किस तरह उसने हासिल की हो। दुनिया का निज़ाम है, हमेशा शुक्र अदा किया करें अल्लाह का। कोई चीज़ आपसे छिन जाती है तो उसमें भी शुक्र अदा किया करें, शायद उसमें कोई शर हो जो अल्लाह ने आपको उससे बचा लिया हो। तो दोस्तों कभी आपको लगे ना कि आपके पास कुछ भी नहीं है, तो एक्सपेरिमेंट के लिए ना, क्योंकि इंसान है ना, जब तक कुछ होता नहीं है, जब तक ठोकर नहीं लगती और जब तक उसको कुछ समझ में ना आए, मिसाल ना दें, तब तक उसको समझ नहीं आती। तो मैं आपको ना एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट टूल देता हूँ। जब आपको ना मायूसी महसूस हो रही हो ना, जब आपको ये महसूस हो रहा हो कि मैं हर जगह से नाकाम हो रहा हूँ, हर जगह से नाकामी हो रही है, तो कभी ना आप हस्पताल नहीं होता, कोई भी हॉस्पिटल चले जाएं, किसी भी हॉस्पिटल में चले जाएं और वहाँ पे पड़े किसी भी मरीज़ वहाँ पे बेड पर किसी भी मरीज़ से ना आप पूछ लीजिएगा
کہ میرا بھائی آپ کو ویلتھ چاہیے یا آپ کو صحت چاہیے، ہیلتھ چاہیے، ان سے آپ کہیں کہ آپ کی زندگی میں نا صرف 2 چیزیں آپ کو آپشن کے طور پہ میں دیتا ہوں، بے شک ICU میں چلے جائیں، کام ہی ختم ہو گیا، جس کو پتہ ہے کہ یا تو میں بچوں گا یا پھر مروں گا، ٹھیک ہے، اس کے پاس بھی 2 ہی آپشن ہوتے ہیں، تو آپ نا اس کے سامنے 2 آپشن رکھیے گا، ایک آپشن اس کو دیں کہ ویلتھ کا، اور دوسرا کہیں جو ہے نا ہیلتھ کا، ان دونوں میں سے کوئی ایک آپشن چوز کرو، تو میں دعوے کے ساتھ کہتا ہوں کہ وہ کہے گا کہ مجھے ہیلتھ چاہیے، ویلتھ جو ہے وہ میں کما لوں گا جو ہے نا، تو جو صحت ہے نا، آپ سوچ نہیں سکتے، اگر آپ کبھی بیمار ہوئے ہیں نا تو آپ کا سب سے پہلے دھیان کس پہ ہوگا؟ ہیلتھ پہ، کہ میں جو میری صحت جلدی اللہ مجھے جلدی ٹھیک کرے، میں باہر نکلوں، میں یہ کام کروں، وہ کام کروں، تو کبھی بھی آپ نے مایوس نہیں ہونا، اور اگر تھوڑا سا بھی خیال آ رہا ہو نا، کیونکہ انسان ہے نا تو دوسروں کو دیکھتا ہے، گاڑیوں والوں کو، پیسے والوں کو، صرف یہ نہیں ہوتا، صرف یہ حسد نہیں ہوتا چیزوں کو دیکھ کے، بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ انسان کسی خوبصورت کو دیکھ کے نا کہہ رہا ہوتا ہے کہ یہ بہت خوبصورت، اللہ نے مجھے صحیح نہیں بنایا، تو ہاسپٹل میں آپ کو وہ بھی مل جائیں گے جو بہت خوبصورت ہوں گے، اتنے خوبصورت ہوں گے، آپ کی سوچ ہے، آپ کو بار بار دیکھنے کی ہوگی کہ میں اس کو بار بار دیکھوں، لیکن آپ اس کو دیکھیں گے کہ وہ بیمار بھی ہے، وہ پڑا ہوا ہے، ٹھیک ہے، اس کو ڈرپ لگ رہی ہیں، وہ تکلیف میں ہے، آپ اس کو بھی دیکھیں گے۔ میرا مقصد بتانے کا یہ ہے کہ جس حال میں بھی اللہ نے آپ کو رکھا ہے نا، میں کہتا ہوں آپ جو زندگی جی رہے ہو نا، وہ کئی لوگوں کی وہ خواہش ہوتی ہے ویسے زندگی گزارنے کی، جو بیمار ہے وہ آپ کو دیکھ کے کہہ رہا ہوتا ہے کہ آپ کو دیکھ رہا ہے کہ یار دیکھ کیسا انسان، اللہ نے اس کو صحت دی ہوئی ہے، اب اپنی 1000 چیزوں کو چھوڑ کے ایک چیز کے بارے میں سوچ رہے ہوتے ہو، اور وہ جو 1000 لمحات ہوتے ہیں اس کو چھوڑ دیتے ہو آپ، ٹھیک ہے، آپ محسوس کیا کریں، فیل کیا کریں کہ اللہ نے آپ کو کتنی بڑی دولت دی ہے۔ میں نے آپ کو پہلے بھی کہا ہے کہ میرا نہیں خیال، میں شاید کم علم ہوں، کم دماغ ہو سکتا ہوں، کم عقل ہو سکتا ہوں، پاگل ہو سکتا ہوں، آپ کچھ بھی سمجھ سکتے ہیں کہ بھائی ٹوٹلی فارغ ہے، ان کو تو کچھ پتہ نہیں ہے، لیکن میرے مطابق اس دنیا میں اگر کوئی سب سے قیمتی چیز ہے نا اللہ نے آپ کو جو دی ہوئی ہے، وہ آپ کی صحت ہے، ہیلتھ ہے، ٹھیک ہے، یہ تبھی آپ کو فیل ہوگا جب آپ بیمار ہوں گے، تو آپ کچھ کر نہیں پائیں گے، آپ کے پاس دولت ہوگی لیکن آپ اس کو خرچ نہیں کر پائیں گے، ڈاکٹر آپ کو منع کر دے گا یہ چیز نہیں کھانی آپ نے، وہ چیز نہیں کھانی، تب آپ کو احساس ہوگا کہ میں آپ کو کیا بتانا کی کوشش کر رہا ہوں۔ اللہ کا شکر ادا کیا کریں، جس حال میں ہوں گے نا آپ، جس حال میں بھی، اگر آپ کسی حال میں بھی ہیں، تکلیف میں بھی ہیں، تب بھی شکر ادا کریں کہ اللہ نے آپ کو بڑی کسی تکلیف سے بچا لی ہے، کوئی انسان آپ کو ڈچ کر جاتا ہے، دھوکہ دے جاتا ہے، تو دھوکے کا یہ نہ دیکھا کریں کہ یہ مجھے اتنے کا دھوکہ ہو گیا، اب یہ دیکھا کریں کہ ہو سکتا ہے کہ یار کسی انسان سے اللہ نے مجھے بچا لیا، کسی بڑی آزمائش سے اللہ نے مجھے بچا لیا اور چھوٹی سی آزمائش دے دی ہے، جیسے پہاڑ سے بہت بڑا اگر توند گرے نا آپ پہ، تو آپ جو ہے نا پھسل کے اس کے نیچے آ جائیں گے اور کیما بن جائے گا نا، تو اگر آپ کے پاؤں میں چھوٹا سا پتھر لگتا ہے تو وہ چھوٹی تکلیف ہوگی، لیکن تکلیف تو ہوگی، لیکن بڑی تکلیف سے تو بچت ہے نا۔ اللہ کا شکر ادا کیا کریں، جس حال میں بھی ہوں اللہ کا لازمی لاکھ شکر ادا کیا کریں۔ اس دنیا میں ہم نے کون سا یہاں پہ ہم نے صدیاں گزارنی ہے، کسی نے بھی صدیاں نہیں گزارنی یہاں پہ، کچھ عرصہ ہے یار، کچھ عرصہ ہے، صرف تھوڑا سا عرصہ ہے، ہم ایک دوسرے کو دھوکہ دینے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں، کو نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ پہلے میں بہت سوچتا تھا کہ یار فلاں بندے نے ایسے کر دیا بس، لیکن جب سے میں نے قرآن پڑھنا شروع کی ہے، سمجھنا شروع کی ہے لوگوں کے رویے، اور ایسے کون کیا کر رہا ہے، کون کیسے کرے گا، آپ کو نقصان پہنچائے گا، سوچنا بھی چھوڑ دی ہے۔ کبھی کبھی آتا ہے کیونکہ انسان ہوں، لیکن پھر دعا کرتا ہوں کہ یا اللہ آپ یہ جو وسوسے ہیں نا اس کو دور کر دے، اور میری زندگی میں جتنی بھی پریشانی ہیں، دکھ ہیں، دعا تو لازمی ہر انسان کرتا ہے، دعا کریں آپ، کسی بھی صورت دعا آپ نے نہیں چھوڑنی، اگر آپ کو یہ بھی ہو نا کہ میری دعائیں قبول نہیں ہو رہی ہوتی، دعائیں ہر دعا قبول ہوتی ہے۔ ابھی میں آپ کو چھوٹی سی مثال دیتا ہوں، میں یہاں پہ آیا ہوں لالے موسیٰ سے، میں نے جمعہ وہاں پڑھنا تھا، میں نے یہ فیملی کو کہا ہے کہ میں نا اب تقریباً 15 منٹ رہ گئے تھے، میں نے ان کو کہا کہ میں جو ہے نا
میں نے جمعہ پڑھنا ہے تو 15 منٹ رہ گئے تو جمعہ پڑھ کے میں کہتے ہیں نہیں آپ وہاں جا کے جمعہ پڑھنا. میں نے کہا چلے ٹھیک ہے اللہ مالک ہے, جمعہ مل گیا تو اللہ کا فضل ہوگا, اور اگر نہ ملا تو پھر میں ظہر کی نماز پڑھوں گا نا. یہاں پہ آیا ہوں, پہلی مسجد میں گیا ہوں, وہاں انہوں نے کہا ہے کہ یہاں پہ جو ہے نا جمعے کی نماز ہو چکی ہے, ٹھیک ہے. پھر اگلی میرے ذہن میں تھا اگلی کہیں سے مسجد ہوگی, ایک بھائی سے پوچھا تو وہ کہہ رہا کہ آگے ایک مسجد ہے وہاں پہ شاید ہو جمعہ. وہاں پہ بھی گیا ہوں تو لوگ جمعہ پڑھ کے نکل رہے تھے. پھر میں نے میرے دماغ میں آیا کہ یا اللہ رحم کر, میں نا جمعے کی نماز جماعت کے ساتھ ادا کرنا چاہتا ہوں. دیکھیں کچھ قدم کے آگے گیا ہوں نا تو اذان کی آواز آ رہی تھی. یہ لاسٹ اذان جو ہو رہی ہے نا, جو آخری جو لاسٹ والی اذان ہے وہ ہو رہی تھی. کوئی بھی دعا آپ کی رد نہیں ہوتی, ٹھیک ہے. کبھی بھی پریشان نہیں ہونا, کوئی چھوڑ جائے, کوئی دھوکہ دے جائے, کوئی تکلیف دے آپ کو, آپ یہ سمجھیں کہ آپ اللہ نے آپ کو بڑے کسی دھوکے سے بچا لیا ہے. انسان ہے نا, تو آپ نے سورہ ناس پڑھی ہوگی نا, تو وہاں پہ خناس ایک انسان کا ہی گروہ ہے. اگر غلطی ہے تو اللہ مجھے معاف کرے. وہاں پہ خناس سے ایک ذکر آیا نا, تو وہ خناس جو ہے نا وہ ایک گروہ ہے جو انسان کے دلوں میں انسان کو شر کی طرف لے کے جاتا ہے. وہ انسانوں میں سے ایک گروہ ہے, ٹھیک ہے, جو شیطان کی طرح ہیں. تو اللہ نا بعض اوقات آپ کو وہ خناس سے بھی بچا رہا ہوتا ہے. آپ یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ یار میں نے اتنا انویسٹ کیا ہے, میں اس کے ساتھ اتنا رہا ہوں, میں نے اتنا ٹائم دیا, میں بڑے سچے دل سے اس کے ساتھ تھا, لیکن اس نے مجھے دھوکہ دیا, فریب لگایا, اور الٹا باتیں بھی سنا کے جاتے ہیں. اپنا اندر کا ایگو نکال کے نا, وہ اپنے آپ کو سیٹسفائی کر کے, اپنے دل کو سیٹسفائی کر کے وہ آپ کو باتیں بھی سنا کے جاتے ہیں کہ اگر دھوکہ دی ہے تو وہ آپ کی وجہ سے دی ہے, ٹھیک ہے. آپ کبھی بھی خود کو ریگریٹ مت کریں, کبھی بھی یہ نہ سوچیں کہ یار انسان یہ گیا, میرا یہ ہو گیا نقصان, وہ نقصان ہو گیا. کچھ بھی نقصان نہیں ہو آپ کو. کبھی آپ نے غور کیا ہے کہ قبر میں ہمیشہ قبر میں ایک ہی انسان ہوتا ہے, وہی جس کی قبر ہوتی ہے, اور آپ کے ساتھ دوسرا کوئی انسان اس دنیا میں, کوئی بھی آپ کا بیٹا ہے, بہن ہے, بھائی ہے, دوسرا کوئی انسان آپ کے ساتھ کبھی بھی نہیں جاتا, ٹھیک ہے. ایک دن رکھیں گے آپ کی ڈیڈ باڈی, 2 دن رکھیں گے, تیسرے دن وہ کہیں گے کہ بھائی اس کو دفنائیں. اس لیے یہ زندگی, کبھی آپ کی زندگی میں 1000 لوگ آئیں گے اچھے, 1000 برے لوگ آئیں گے, کچھ آپ کو زندگی سکھا کے جائیں گے, کوئی آپ کے لیے چیپٹر ہوگا, کوئی آپ کے لیے لیسن ہوگا, ٹھیک ہے. کبھی بھی ہمت نہیں ہارنی. میں نے تو یہی سیکھا ہے, میں آگے بھی زندگی سے سیکھ رہا ہوں, ٹھیک ہے. میری اتنی عمر نہیں ہے, لیکن جتنا ایکسپیرینس ہوا ہے نا, جتنا میں نے لوگوں سے سیکھا ہے, بہت سارے لوگوں سے سیکھا ہے, میں نے لوگوں کے رویے سے سیکھا ہوں. لوگ بولتے ہیں نا, ابھی میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں, لوگ بول کچھ رہے ہوتے ہیں, کر کچھ رہے ہوتے ہیں, مائنڈ میں پلان کچھ اور ہوتا ہے. ان کو کہتے ہیں منافق, ٹھیک ہے. اور جو مومن ہوگا نا, مومن جو ہوگا اس کا پلان بھی وہی ہوگا, اس کا پریکٹیکلی جو کام وہ کر رہا ہوگا وہ بھی ہوگا, اور جو سوچ رہا ہوگا اس کے دل میں ہوگا وہ بھی وہی ہوگا, وہ ایک ہی چیز اس کی ہوگی. ہمارے یہاں ایسا نہیں ہے. بہت سارے لوگ جو ہے نا پلان دماغ میں کچھ اور چل رہا ہوتا ہے, اور کر کچھ رہے اور ہوتے ہیں, اور دکھا کچھ اور رہے ہیں. یہ منافق کی نشانی ہے. ہم نے نام منافق بننا ہے, ہمیں کوئی ضرورت نہیں. ہم کہتے ہیں کہ اگر آپ نے دھوکہ دینا دو, کوئی مشکل نہیں ہے, وہ اللہ کی ذات ہے نا, وہ اللہ کی ذات ہے, انصاف کرنے والی ہے اللہ کی, سب کے ساتھ اللہ کی ذات ہے, ٹھیک ہے. جب آپ اللہ پہ چھوڑتے ہو نا, جب اپنے فیصلے سب اللہ پہ چھوڑتے ہو, کہتے ہو کہ ہاں جو بھی ہوگا اللہ بہتر کرے گا, تو پھر آپ کو وہ جو آگ میں اگر آپ جلس رہی ہو نا, آپ کو اللہ آگ میں جلسنے بھی نہیں آپ کو دے گا. وہ آگ جو ہے نا گلزار بن جائے گی. جیسے حضرت ابراہیم السلام کو جو ہے نا نمرود نے آگ میں پھینکا تھا, تو کیسے اللہ نے ان کو جلنے بھی نہیں دیا. سبحان اللہ, ٹھیک ہے. تو ہم مسلمان ہیں, جو بھی آتا ہے فیس کریں, کچھ بھی آ رہا ہے فیس کریں, ایسے فیس کریں جیسے ایک کبھی بھی آپ نے کوئی بھی جنگ دیکھی ہوگی نا, تو وہاں کا جو آگے جو لڑ رہا ہوتا ہے نا, جو مجاہد ہوتا ہے, جو فرنٹ لائن پہ ہوتا ہے, آپ اس کی آنکھوں میں دیکھیں گے نا تو وہ بڑا اطمینان ہوتا ہے. اگر آپ مسلمان کسی مجاہد کو دیکھیں گے نا فرنٹ لائن میں, تو وہ بہت اطمینان میں ہوتا ہے. اس کو پتہ ہے کہ اگر تو میں زندہ رہا
تو میری جو زندگی ہوگی غازیوں کی طرح ہوگی. اگر تو میں ہو گیا شہید تو شہادت سے بڑا رتبہ بھی اس دنیا میں کوئی نہیں ہے. ٹھیک ہے, شہادت سے بڑی موت بھی کوئی نہیں ہے. بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ایسی ہمیشہ چہرے پہ اسمائل رکھیں, دکھ دیکھیں سکھ دیکھیں کچھ بھی ہو کہیں سب ٹھیک ہو جائے گا, خیر ہے. جو انسان آپ کو توڑ کے گیا ہے اس کو کہیں کہ خیر ہے, کوئی بات نہیں. اور میرا نہیں خیال کہ جو آپ کی یہ جو اسمائل ہے, ٹھیک ہے, وہ اس کو توڑ نہ دے. ٹھیک ہے, ابھی نہیں اس کو کچھ اثر ہوگا. ابھی کسی کو جو آپ کو دھوکہ دے کے گیا, کوئی آپ کو توڑ کے گیا, ابھی اس کو کچھ اثر نہیں ہوگا کیونکہ اس کے پلان چل رہے ہیں. یہ دنیا ہے نا, یہ دنیا میں انسان ایک کو دھوکہ دیتا ہے نا تو اس کا پلان آگے نیکسٹ پلان اس کا تیار ہوتا ہے کہ ایسے کرنا ہے ویسے کرنا ہے, یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا. ایک اللہ کا نظام ہوتا ہے. ٹھیک ہے, یہ پوری دنیا آپ کی نیت پہ آپ کو ہر چیز عطا کرتی ہے. جیسی آپ کی نیت ہوگی نا, آپ جو نیت کریں گے, جیسی نیت کریں گے, آپ کو ویسا صلہ بھی ویسا ملے گا. اگر نقصان ملتا ہے نا, اگر آپ نے کسی کو دھوکہ نہیں آپ نے سوچا تو اگر دھوکہ مل گیا تو یہ سمجھ لیں کہ اللہ کی نعمت میں سے ایک نعمت ہے. اگر آپ سوچیں گے کہ بھائی یہ کیا کہہ رہا ہے, نعمت ہے یار. برے لوگوں سے اللہ نے آپ کو بچا لیے, برے لوگوں سے اگر اللہ نے بچا لیا تو یہ نعمت ہے, بہت بڑی نعمت ہے. خوش رہیں, آباد رہیں, ہنستے مسکراتے رہا کریں. کسی کے چلے جانے سے, کسی کے دھوکہ دینے سے زندگی ختم نہیں ہو جاتی کسی کی. ہاں, وہ ایک اچھا انسان, مخلص انسان, وہ اس کی زندگی سے مائنس لازمی ہو جاتا ہے. یہ میں نے غور کیا ہے. اس کے بعد وہ انسان کی زندگی ایسے تباہ ہوتی ہے نا, ایسے تباہ و برباد ہوتی ہے. میں نے بہت سارے لوگوں کو دیکھا ہے جو لوگ دھوکہ دے کے ایک جگہ سے دھوکہ دیتے ہیں, پھر دوسری جگہ جاتے ہیں نا, وہاں پہ بھی ان کا مائنڈ یہی چل رہا ہوتا ہے کہ ایسے ہوا نا تو ایسے کریں گے, ایسے ہوا تو ایسے کریں گے, کیونکہ اس کا پلان چل رہا ہوتا ہے. دھوکے باز ہوتا ہے نا تو اس کا پلان آلریڈی وہی مشین میں, وہی سافٹ ویئر, سیم سافٹ ویئر اسی پہ چل رہا ہوتا ہے. اور ایک وقت آتا ہے کہ وہ انسان اتنا اکیلا ہو جاتا ہے, لاچار ہو جاتا ہے کہ آپ سوچ نہیں سکتے. تو میں تو یہی دعا کرتا ہوں کہ اگر کسی کی بھی زندگی میں کوئی دھوکے باز ہے تو اللہ جلد از جلد اس کا چہرہ سامنے جانا لے آئے, بجائے وہ اتنی زندگی گزارے, 10 سال گزارے, 20 سال, اس کے بعد جا کے آپ کو دھوکہ ملے تو کافی انویسٹ ہو چکا ہوتا ہے آپ کا. اس سے اچھا ہے کہ وہ آپ کو اسی وقت, اسی کچھ ٹائم کے بعد, کچھ پیریڈ کے بعد ہی وہ دھوکے باز انسان آپ کے سامنے ایسے آ جائے. یہ میری دعا ہے کہ جو دھوکے باز ہیں وہ جلد سے جلد ہر کسی کی آنکھوں کے سامنے وہ فاش ہو جائیں. آج کا ولاگ بنا تو میں اس لیے رہا تھا کہ آج آپ پوری روٹین آپ سے شیئر کروں گا, لیکن لمبی بات یہ ہوگی ہے کہ آپ کو نا میرے مائنڈ میں ایک بات آئی ہے, میں نے سوچا آپ سے شیئر کروں. کہ دیکھیں لوگ باجے بجا رہے ہیں ابھی بھی, یہ دیکھیں یہ بچوں کی بھی کیا لائف ہے, خوشی خوشی جو ہے نا بجاتے جا رہے. تو دوستو ابھی میں آ گیا ہوں اپنے سٹینڈ پہ, فیملی کو چھوڑ دیے ان کے گھر پہ. تو ابھی چلیں گے ہم سیدھا گھر, اس کے بعد کھانا شانا کھائیں گے. تقریباً 4 کا ٹائم ہوا ہے, ریسٹ کریں گے. ریسٹ کرنے کے بعد پھر انشاءاللہ ہم عصر کی نماز پڑھیں گے. تو چلیں, جو ابھی تک جنہوں نے چینل سبسکرائب نہیں کیا, سبسکرائب کریں, لائک کریں, شیئر کریں, اور کمنٹ کر کے آپ لازمی بتائیے گا کہ آج کا دن آپ نے انڈیپینڈنس ڈے کیسے منایا ہے. جمعہ شمعہ تو پڑھا ہی ہوگا آپ نے. تو چلیں چلتے ہیں گھر. گھر آنے کے بعد جو ہے نا عصر کا ٹائم ہونے والا تھا. تھوڑی دیر آرام کرنے کے بعد کھانا شانا تو نہیں کھا پائے ہم کیونکہ گیس نہیں ہے. خیر کوئی بات نہیں. تو اس کے بعد سوچا کہ جو ہے نا ولاگ کو ہم اینڈ کریں. کافی لمبا ولاگ بن گیا. تو امید ہے آج کا ولاگ آپ کو اچھا لگا ہوگا. اگر اچھا لگا ہے تو لائک کریں, شیئر کریں, کمنٹ کریں, سبسکرائب لازمی کریے گا, تاکہ میری نئی ویڈیوز, کوئی بھی ویڈیوز بناتا ہوں یا کوئی بھی پیغام دیتا ہوں یا کوئی بھی کسی قسم کی ویڈیوز آتی ہیں, تاکہ آپ تک ٹائم پہ پہنچتی رہیں. عصر کی ہم نے نماز ادا کر لی اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ. تو ابھی ہم جو ہے نا آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. پھر ہماری ملاقات ہوگی انشاءاللہ, اگر زندگی رہی تو کسی اور ویڈیو میں, کسی اور ٹاپک میں. تو پھر ہم
آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.